السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ یہ دعا نجر بد کے لیے بہت ہی مفید ہے. یہ قرآن کریم میں سورہ قلم کی آخری دو آیتیں مبارکہ ہیں. جو بھی شخص ان آیت مبارکہ کو پڑھ کر کسی پر دم کرے گا جس کو نجر لگ گئی ہوگی تو انشاءاللہ تعالی اس کی نظر اتر جائے گی. چلیے ان آیتوں کو پڑھ لیتے ہیں. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.